शहजादी कौनैन सलाम अल्लाह अलैहि व आवाज़ बुलंद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहम। फातिहा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खत्मुल अंबिया'i वल मुरसलीन सय्यदिल नबिय्यीन जद्दिल हसन वल हुसैन बिल कासिम मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अहले बैतिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मज़लूमीन व लानतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी किताबिहिल हकीम वल क़ुरआनिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नद-दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहम। सारी तारीफ़ें उस खुदाए बुज़ुर्ग बरतर के नाम कि जिसके कब्ज़े कुदरत में कायनात का हर निज़ाम है। दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहम। कनीज़ान सैयदा अज़ादाराने सैयद शुहदा, मुसलसल ये 7वां दिन है कि इस हक़ीर को शहज़ादी कौनैन ने ये सलामुल्लाहि अलैहा ने ये तौफ़ीक़ इनायत फरमाई है कि सादतमंदी हम सब ने हासिल की है कि इस पाक बज़्म में हम पहुँचे हैं और हस्बे हैसियत उनको पुरसा देने की तौफ़ीक़ हमें मिली। ये बहुत ज़रूरी है कि इंसान समझे कि जब अज़ादारी में वो मशगूल है तो वो दोनों जहान की जो सबसे अजीम इबादत है उसको अंजाम दे रहा है। और इबादत में जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो नियत है, क़स्द है। लिहाजा हम जब नियत करके इस फ़र्श पे बैठ जाते हैं तो फिर हमें उसका एहतराम भी वैसे ही करना चाहिए। आज चूँकि मजलिस की शुरुआत में थोड़ी सी ताख़ीर हो गई है, लिहाजा गुफ्तगू को मैं बहुत ही ज़्यादा मुख्तसर रखूँगी और बग़ैर किसी इंट्रोडक्शन के आज मैं मौजू में इस तरह दाखिल होना चाहती हूँ कि परवरदिगार ये कहता है कुन तो कंज़न मख्फिया फ़अहबब्तु अन अरफ़ा फ़ख़लक़्तुल ख़ल्क़। अल्लाह ये कहता है कि मैं एक मख्फी ख़जाना था। कुन तो कंज़न मख्फिया, मैं एक छुपा हुआ ख़जाना था। फ़अहबब्तु अन अरफ़ा, मैंने इस बात से मोहब्बत की कि मुझे पहचाना जाए, मेरी मारिफत हासिल की जाए। फ़ख़लक़्तुल ख़ल्क़, मैंने ख़ल्क़ इसलिए ख़ल्क़ किया, मैंने ख़ल्क़ को इसलिए ख़ल्क़ किया कि मुझे पहचाना जाए, मेरी मारिफत हासिल की जाए। तो अज़ीज़ान ग्रामी, मारिफत का ये जो सिलसिला है अल्लाह ने बहुत सारी दलीलें इसके लिए दी हैं, बहुत सारी दलीलें इसके लिए दी हैं और हमेशा निशानियाँ अपने लिए रखी हैं। कुरान मजीद में परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है कि निशानियाँ हमने उनके लिए छोड़ दी हैं कि जो इन ज़मीनों पर सफ़र करते हैं।
نشانیاں ہم نے ان کے لیے رکھ دی ہیں دیکھنے کے لیے کہ جو اس زمین پر سفر کرتے ہیں. تو یہ بھی سمجھ میں آ گیا عزیزان گرامی کہ سفر صرف یہ فزیکل جرنی نہیں ہے بلکہ یہ ذہن کا، انٹلیکٹ کا، روح کا جو سفر ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ ترقی کی طرف. جتنی زیادہ معرفت ہر نشانی کو دیکھ کر ہوگی، جتنی زیادہ معرفت ہر نشانی کو دیکھ کر ہوگی اتنا زیادہ انسان سفر کرے گا. کون سا سفر کرے گا؟ کہ ترقی کی طرف وہ گامزن ہوگا، اپنے اصل تک پہنچ جائے گا. تو یہ سمجھ میں آ گیا کہ اللہ اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اس کی معرفت حاصل کی جائے، کہ اس کی معرفت حاصل کی جائے. تو کنیزان سیدہ پھر اللہ نے یہ ذمہ داری بھی اپنے اوپر لے کر رکھی ہے کہ انا ہدیناہ السبیل اما شاکر و اما کفورا، کہ ہم ہدایت کی سبیل اپنی طرف سے کر دیں گے. اب یہ تمہارا ظرف ہے، یہ تمہارا انتخاب ہے کہ تم شکر کرو یا کفر کرو، یہ تمہاری مرضی. ہم نے تمہاری عقل پر چھوڑ دیا، ہم نے ہادی کو پہچانوا دیا، ہم نے نشانیاں چھوڑ رکھی ہیں، تم دیکھو اور پہچانو. تو کنیزان سیدہ دو قسم کی نشانیاں ہیں جو ہمیں ملتی ہیں. پہلی نشانی ہے آفاقی اور دوسری ہے انفسی. ٹھیک ہے، تو آفاقی نشانیاں ہیں یہ سورج، چاند، یہ آسمان، یہ بارش، یہ باران رحمت، ہر وہ چیز جو اللہ نے خلق کی ہے جو اپنے مدار پر بالکل اسی طرح قائم ہے نہ جانے کتنے برسوں سے، اور جو ہر دن اپنے مدار پر اپنے معین وقت پر اپنا کام کر کے اس بات کی دلیل دے رہا ہے. ہر وہ چیز جو دے رہی ہے اس بات کی دلیل کہ کوئی ایک ایسا خالق و مالک ہے کہ جس نے اس نظام کو سنبھالا ہوا ہے، کہ جس نے اس نظام کو سجایا ہوا ہے. توجہ رہے آپ کی کہ جس نے اس نظام کو سجایا ہوا ہے. اور پھر انفسی نشانیاں ہیں کہ اللہ کے وہ تمام ہادی، تمام انبیاء، تمام اوصیاء، تمام اولیاء، تمام جو رسول اللہ نے بھیجے وہ سب کے سب اللہ کی انفسی نشانیوں میں شمار ہوتے ہیں. انفسی لفظ آیا ہے نفس سے، کہ جو خود اپنی زبان سے اللہ کی معرفت بیان کر رہے ہیں، اللہ کو پہچانوانے کا کام کر رہے ہیں. ہمارے امام فرماتے، امام باقر علیہ السلام وَأَجِّلْ فَرَجَهُمْ، کہ امام وہ ہوتا ہے جو تمام لوگوں میں اللہ کے بارے میں یا اللہ کی معرفت کی سب سے زیادہ توضیح کرنے والا ہوتا ہے، یعنی اسے ایکسپلین کرنے والا ہوتا ہے، اسے سمجھانے والا ہوتا ہے. تو عزیزان گرامی آفاقی جو نشانیاں ہیں وہ کمتر ہیں اور انفسی جو نشانیاں ہیں وہ برتر ہیں، وہ برتر ہیں. اخلاق سے اگر انسان سمجھنا چاہے، ایتھیکل سائنسز سے، میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے عرض کیا کہ اگر ایک بچے کو یوں ہی چھوڑ دیا جائے کہ وہ جو چاہے کرے تو وہ اپنے نقصان کے سوا کچھ نہیں کرے گا. لیکن اگر اس کی ہدایت کے لیے اس کے والدین ہیں، اگر اس کی کفالت کے لیے اس کے والدین ہیں، اگر اس کا خیال رکھنے کے لیے اور دیگر خاندان کے جو لوگ ہیں وہ سب کے سب اگر مل کر اس کی پرورش کرے تب کہیں جا کر وہ اپنے کمال کو پہنچتا ہے. تو سمجھ میں آ گیا کہ وہ ساری چیزیں، مثلا رزق اس کو مل جائے گا، ہر وہ چیز جو اس کو چاہیے، ہوا، کھانا، پانی، وہ سب کچھ معین ہو جائے گا. لیکن اس کا نقصان ہوگا کیونکہ اس کی کفالت کرنے والا کوئی نہیں رہے گا، اس کی پرورش کرنے والا کوئی نہیں رہے گا، اس کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں رہے گا. تو یہ سمجھ میں آ گیا کہ یہ بہت ضروری ہے کہ کوئی ایک ایسا ہادی ہو، کوئی ایک ایسا، میں نے ایک بہت سادہ سی مثال دی ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ میں نے صرف متوجہ کیا ہے آپ کو کہ ہمیشہ کسی ایک میڈیم کی ضرورت ہوتی ہے، درمیان میں کوئی چاہیے جو بتائے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. تو عزیزان گرامی جیسے آپ کسی بچے کو ایک کتاب لے کر بٹھا دیں، وہ خود سے کبھی بھی نہیں پڑھ سکے گا جب تک کہ ایک استاد اس کے پاس نہ ہو، جب تک کہ اسے بتانے والا نہ ہو. تو یہ سمجھ میں آ گیا کہ جب ایک عام کتاب دنیا کی ہم ایسے نہیں پڑھ سکتے بغیر استاد کے، تو پھر اللہ کی وہ عظیم کتاب کہ جس کو خدا اپنی حجت کہہ رہا ہے، اللہ کا وہ کلام کہ جو کوئی بھی بغیر استاد کے نہیں سمجھ سکتا. تو عزیزان گرامی یہ سمجھ میں آ گیا کہ خاموش نشانیاں جو ہیں، آفاقی نشانیاں جو ہیں وہ کمتر ہیں، اور انفسی نشانیاں یعنی وہ استاد، وہ ہادی، وہ نبی اور امام جو ہیں وہ برتر ہیں، وہ زیادہ افضل ہیں. ایک درود پڑھیں مل کر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. وعجل
वअज्जिल फरजहम। तो कनीज़ान सैयदा अर्ज़ में आपके सामने ये कर रही थी कि अगर मान लीजिए हम सूरज की मिसाल ले लें, हम सूरज की मिसाल ले लें, हर कल्चर जिसने गैर अल्लाह की इबादत की, दूसरी चीज़ों की इबादत की, हर चीज़ को माबूद जाना, हर वो कल्चर अगर आप देख लें कि जो कुफ्र में मुब्तला था, जहाँ पर अलग अलग मज़हब अलग अलग वक्त में आए, हर सिविलाइजेशन का अपना एक मज़हब था, सब ने सूरज की इबादत की, सब ने सूरज को पूजा। क्यों? इसलिए कि उससे तवानाई हासिल होती है, उससे जिंदगी बाकी है, उसकी वजह से जिंदगी चलती है, वो लाइफ सस्टेनिंग है, वो लाइफ सस्टेनिंग है, वो रोशनी देता है, वो गर्मी देता है, वो कुव्वत देता है, वो ताकत देता है, वो तवानाई देता है। उसकी वजह से पूरे साल में गर्मी और सर्दी है, उसकी वजह से पूरे साल में दिन और रात का फर्क पता चलता है, सब कुछ। मसलन इस आफाकी निशानी सूरज के लिए इतनी ज्यादा मोहब्बत लोगों के दिल में आई कि लोगों ने उसकी इबादत करना शुरू कर दिया। तो अजीजान ग्रामी, आप देखें कि एक ऐसी चीज है कि अगर कोई बताने वाला न होता, अगर कोई दिखाने वाला ना होता, तो इंसान कभी समझ नहीं पाता कि सूरज को जो कमाल हासिल है उसको देने वाला कोई खालिक है। सूरज जो अपने मदार पर बाकी है, उसको बाकी रखने वाला कोई मालिक है। सूरज जो ये तवानाई तुमको बख्श रहा है महज वसीला है, असल ताकत कहीं और से आती है। ये जो रिस्क तुमको दे रहा है इसका राज़िक कोई और है। ये जो तुम्हारे दिन और रात तब्दील हो रहे हैं इनको चलाने वाला कोई और है। तो अजीजान ग्रामी, इसीलिए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में सूरज को इशारा करके पलटकर उसके मदार से वापस बुलाकर असर के वक्त को दोबारा आफाक आलम पर कायम करके ये बता दिया कि देखो अनफुसी निशानी जो अल्लाह की है वो बरतर है, आफाकी कमतर है। भाई ऐसा है या नहीं है? ऐसा है या नहीं है कि इशारा किया तो सूरज वापस पलट आया, दिन फिर से आ गया, दिन फिर से वापस आ गया। यही शहर हिल्ला है या बाबिल या बेबीलोन। बहुत तेजी से मैं जाना चाह रही हूँ कि जहां पर मेरे मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब ने सूरज को पलटाकर बताया कि देखो मेरे पास भी वही कमाल हासिल है कि जो नबी करीम के पास है। इसलिए कि जो इल्म है जो तुम्हारी नजर में मौजज़ा है, गैर मासूम जो सब लोग हैं, मासूम को देखने वाले, उनके पीछे चलने वाले या नहीं चलने वाले, वो हर चीज को मौजज़ा कहते हैं क्योंकि ये एजाज है जो उनके पास नहीं है। लेकिन ये मौजज़ा होता है क्योंकि मासूम के पास इल्म है। तो अजीजान ग्रामी, मासूम ने सूरज को पलटाकर बता दिया कि जो आफाकी निशानियां हैं वो कमतर हैं, जो अनफोसी निशानियां हैं वो बरतर हैं। और फिर ये भी बता दिया कि मैं एक अनफोसी निशानी हूँ, अल्लाह का एक साइन हूँ, अल्लाह के लिए एक दलील हूँ, एक प्रूफ हूँ। तो अजीजान ग्रामी, जब ये बात तय हो गई तो फिर वापस चले उस मौजू की तरफ कि जिसको लेकर हमने यहाँ तक का सफर एक साथ तय किया कि जहाँ पर लोगों ने बढ़ाया और घटाया वहीं लोग ईमान से हट गए, वहीं उनका दीन जाता रहा, वहीं उनका ईमान खत्म होता रहा। कि जिन लोगों ने इमाम को देखकर ये कहा कि ये खुदा है, जिन लोगों ने इमाम की इबादत, एक दुरूद पढ़े मिलकर, जिन लोगों ने इमाम की इबादत करना शुरू कर दी, जिन लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि ये खुदा है, अली इब्न अबी तालिब माज़अल्लाह खुदा है, उन लोगों ने क्या किया? बढ़ा दिया मकाम से। और जिन्होंने ये कहा कि ये मासूम भी नहीं माज़अल्लाह, ये इमाम भी नहीं, ये हादी भी नहीं, हम इनको नहीं मानते, उन्होंने उनको उनके मकाम से घटा दिया। तो काफिर वो भी हो गए कि जो ये ना समझ सके कि अली बंदा है, और काफिर वो भी हो गए कि जो ये ना समझ सके कि अली वली है। तो अजीजान ग्रामी, एक बात और समझ में आ गई कि जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह ने
توحید کے منکروں کو اور کافروں کو راستہ دکھایا تھا، ویسے ہی محمد رسول اللہ نے افراط اور تفریط کرنے والوں کو راستہ دکھایا تھا۔ بالکل اسی طرح علی ولی اللہ نے بتا دیا کہ دیکھو امام نے اگر سورج کو پلٹایا تو اس کے بعد سجدہ خالق میں اپنے سر کو جھکا کر نماز ادا کر کے یہ بتا دیا کہ میں خدا نہیں، میں بندہ ہوں، اور اگر بندہ ہونے کی حیثیت سے میرے پاس یہ قوت و طاقت ہے تو ذرا تصور کرو کہ جس کے سامنے میں اپنی پیشانی کو جھکا دوں اس کا مقام کیا ہے۔ ایک درود پڑھیں محمد، اس سے بہتر درود پڑھیں۔ سجدہ کر کے علی نے بتایا دونوں مرتبہ رات الشمس جو 2 بار ہوا ہے، دونوں مقام پہ مسجدیں آج بھی موجود ہیں۔ مسجد بھی آفاقی نشانی ہے اس واقعے کی کہ رات الشمس کی مسجد آج بھی مدینہ میں موجود ہے، اور دوسری آج بھی ہلا، شہر ہلا میں جو پہلے بیبیلون تھا وہ آج وہاں موجود ہے۔ عزیزان گرامی کیوں موجود ہے؟ اس لیے کہ یہ وہ مقامات ہیں کہ جہاں پر اللہ کے ولی نے، اللہ کے نبی نے سورج کو پلٹایا۔ کمال یہ ہے کہ دونوں مرتبہ علی کی نماز کے لیے سورج واپس آیا۔ ایک مرتبہ کہ جب اپنے زانو پر نبی کا سر رکھ کر احتراماً علی نے عصر کی نماز اشارے سے پڑھی، اور رسالت مآب نے کہا کہ چونکہ تم نے میری محبت میں نماز اشارے سے پڑھی ہے، تم نے میرے آرام کو زیادہ ضروری جانا ہے۔ لیکن اتباع رسول کا کتنا ضروری ہے، یہ روح ہے اسلام۔ اگر رسول سے وفادار نہیں ہے انسان تو اس کی کوئی بھی عبادت قابل قبول نہیں ہے۔ تو عزیزان گرامی انتظار کیا علی جیسے عبادت گزار نے کہ نیند میں کوئی خلل نہ پڑے، نیند میں کوئی خلل نہ پڑے، کیونکہ علی جانتے ہیں کہ محمد کی نیند بھی اللہ کی مرضی سے ہوتی ہے۔ تو عزیزان گرامی اللہ کی مرضی کے آگے تو کچھ نہیں ہے۔ جب رسالت مآب کی آنکھ کھلی تو کہتے ہیں کہ علی آپ نے نماز کیسے ادا کی؟ کہا میں نے اشارے سے ادا کی، اور ایک مرتبہ پھر جواب محبت اس طرح دیا کہ اشارہ کیا اور سورج واپس پلٹ کر آیا۔ تو عزیزان گرامی کیا رسالت مآب کہہ نہیں سکتے تھے کہ یہ نماز بہت بہترین نماز ہے، یہ عبادت بہت اونچی عبادت ہے، کیونکہ میرے احترام میں اشارتاً نماز انجام دی گئی ہے۔ لیکن عزیزان گرامی یہ بھی تو دکھانا تھا کہ میرا جو ولی ہے میں اس سے کیسی محبت کرتا ہوں، میرا جو ولی ہے اس کی اہمیت کیا ہے، اس کی نماز کیا ہے کہ جس کے لیے سورج کو پلٹا دیا جائے۔ اور میرے مولا نے ایک جماعت قائم کی اس کے بعد کہ جب شہر ہلا کے پاس میرے مولا نے اس نہر کو پار کرنے کے بعد ایک مرتبہ اشارہ کیا اور سورج واپس آیا اپنے مقام پر، یہ بتانے کے لیے کہ دیکھو یہ نہ سوچنا کہ اگر اس دنیاوی زندگی سے، اس دنیاوی حیات سے، اس دار فانی کو چھوڑ کر اگر رسالت مآب نے واپس اپنے نوری مدار پر کوچ کر لیا ہے، اگر واپس پہنچ گئے، ہرگز یہ نہ سوچنا کہ تمہاری رہنمائی کے لیے کوئی نہیں ہے، یہ نہ سوچنا کہ کوئی معصوم باقی نہیں ہے، یہ نہ سوچنا کہ کوئی اعجاز والی شخصیت باقی نہیں ہے۔ میرے پاس وہ کل علم ہے کہ جو رسالت مآب کے پاس ہے، اس لیے کہ جب میں اللہ کے گھر میں پیدا ہوا تو میں نے کسی کی زیارت نہیں کی، 3 دن تک میں نے انتظار کیا کہ رسالت مآب آئیں اور اپنی آغوش میں مجھے اٹھائیں۔ رسالت نے امامت کو، ولایت کو اپنی آغوش میں اٹھایا، اور ایک مرتبہ علی نے آنکھیں کھول کے زیارت جو کی اور سلام جو کیا تو رسالت مآب نے ارشاد فرمایا کہ تو نے مجھے اپنی پہلی نظر سے خاص کیا ہے، تو نے مجھے اپنی پہلی نظر سے خاص کیا، یہ عشق ہے، تو نے مجھے اپنی پہلی نظر سے خاص کیا ہے، میں تجھے اپنے کل علم سے خاص کر دوں گا۔ ایک درود پڑھیں۔ فرجم عزیزان گرامی امامت کا ہونا ضروری ہے، اس لیے کہ نبوت نے شریعت کو پہنچایا، دین کو کامل کیا، لیکن دین تب تک مکمل نہیں ہو سکتا کہ جب تک اس کی حفاظت نہ ہو۔ آپ ایک بہت خوبصورت پھول کہیں پر بوئے اور وہ جب نکل آئے، جب وہ اپنے کمال کو پہنچ جائے تو آپ بہت زیادہ خوش ہوں گے۔ آپ کیا کریں گے پھر کہ اس کی حفاظت کریں گے۔ کوئی بھی قیمتی چیز جو آپ کے پاس ہے آپ اس کی حفاظت کرتے ہیں،
آپ اپنی اولاد کی حفاظت کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ چیز آپ کو عزیز ہے. ہر وہ چیز جو آپ کی نظر میں قیمت رکھتی ہے، اہمیت رکھتی ہے، آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اس کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں. عزیزان گرامی، پروردگار نے جب اس دین کو پہنچوا دیا، اس کے بعد اس کو بچانے کے لیے امامت کا سلسلہ قائم کیا. اور عزیزان گرامی، آپ دیکھیں کہ ہر دور میں جب بھی کوئی کلف پڑا اسلام پر، جب بھی کوئی مشکل درپیش آئی ہے، تو یہ ابو طالب کا خاندان ہے، یہ علی اور اولاد علی ہیں کہ جنہوں نے اپنے بچوں کی قربانی دی، جن کے پورے خاندان مٹ گئے ہیں ایک دن میں. عزیزان گرامی، کیا کہنا کہ آج ہمیں ایک بہت ہی مظلوم شہزادے کا پرسہ علی و فاطمہ کو دینا ہے. ہم کہتے ہیں نا کہ بچوں کے بچے بڑے عزیز ہوتے ہیں. اس وقت جو آپ کی آنکھیں چھلک اٹھی ہیں، اپنے دامن کو پھیلائیے اور دعا کیجئے کہ بی بی بطفیل شہزادہ قاسم، شہزادی کونین سے کہیے کہ بی بی بطفیل شہزادہ قاسم ہمارے بچوں کو صدمات اور حادثات سے محفوظ رکھنا. جزاکم ربکم. خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم محمد کے. عزیزان گرامی، آج ہمیں ایک ایسے یتیم اور مظلوم شہزادے کا پرسہ دینا ہے بی بی کو کہ جسے کہا جاتا تھا قاسم گلگو قبا. کیوں؟ اس لیے کہ ماں نے کبھی بھی اگر کوئی سخت کپڑا پہنا دیا، کوئی موٹا کپڑا پہنا دیا تو ان سے برداشت نہیں ہوتا تھا. ہمیشہ بہت ہی نرم کپڑوں کو جس نے اپنے جسم پر رکھا ہو. افسوس کہ اس نے ایسی شہادت پائی کہ جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. بڑے نازوں سے پالا ہے ام فرما نے اس شہزادے کو، بڑے نازوں سے پالا ہے. بھئی ہم سب جانتے ہیں کہ یہ انسان کی فطرت کے تقاضے ہیں کہ اگر کوئی جوان بیوہ ہو اور اس کے سامنے صرف اس کی اولاد ہو تو پھر اس کی وہ اولاد اس کے مستقبل کے تمام تر تمناؤں کا مرکز ہوتی ہے. اس کا ہر خواب، اس کی ہر خوشی اس اولاد کی بقا سے جڑی ہوتی ہے. سلام ہمارا اس ماں کو کہ جس نے خون بھرا کرتا قاسم کا امام حسین سے لے کر ظہر عاشور میں اپنے پاس رکھا، اور جب قید کاٹ کر یہ بی بی مدینہ واپس گئی ہے نا تو ایک مرتبہ اونٹ سے اتر کر امام حسن مجتبیٰ کی قبر پر جا کر اس کرتے کو رکھ کر میری بی بی نے کہا کہ اے میرے والی، بیٹے کی شجاعت کی نشانی لائی، بیٹے کی امانت لائی ہوں. جزاکم ربکم. خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم محمد والے محمد کے. عزیزان گرامی، جب شب عاشور آئی نا تو امام حسین نے اپنے اصحاب کو، انصار کو جمع کیا. سب کے سب وہاں موجود ہیں. ایک خیمہ ہے. میرے مولا نے ایک فہرست نکالی کہ جس میں سب کے نام لکھے تھے، جسے فہرست شہداء کہا جاتا ہے. میرے مولا نے ایک مرتبہ اس فہرست میں نام پڑھنا شروع کیا. ایک ایک کا نام لیتے جاتے ہیں، کہتے ہیں تم بھی ہو، اے حبیب تم بھی ہو، اے زہر قین تم بھی ہو، اے عباس تم بھی ہو. بار بار ایک 13 برس کا نوجوان معصوم بار بار اپنا چہرہ، ارے بار بار چچا کی طرف توجہ حاصل کرنے کے لیے پرامید نگاہوں سے دیکھتا ہے اور سوچتا ہے کہ کہیں سے شاید میرا بھی نام لے لے، چچا شاید میرا بھی نام لے لے. الغرض کے لوگ ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہوئے اس خیمے سے جب باہر نکلے، ارے ایک بچہ وہاں رک گیا. حسین نے دیکھا کہ 13 برس کا بیٹا بھائی کا، ارے حسن کی نشانی بیٹھ کر بہوے گریا ہے. ایک مرتبہ قاسم کو اٹھا کر اپنے سینے سے لگا کر میرے مولا کہتے ہیں کہ میرے لال، یہ چچا تیری آنکھوں میں آنسو برداشت نہیں کر سکتا، یہ چچا تیری آنکھوں میں آنسو برداشت نہیں کر سکتے. میرے شہزادے، رونے کی کیا وجہ ہے؟ کہا اے مو، میں انتظار کرتا رہا کہ آپ میرا بھی نام لیں گے. کیا میرا نام فہرست شہداء میں نہیں؟ کیا کل میں آپ کی نصرت کے لیے میدان کارزار میں نہیں جاؤں گا؟ ارے عجب کام کیا. حسین نے جواب تو بعد میں دیا، پہلے سینے سے لگا کر اس قدر گریا کیا. حسین نے کتنے عزیز ہیں قاسم حسین کو، کتنے عزیز ہیں. اس کے بعد کہتے ہیں کہ میرے لال یہ بتاؤ کہ آج کی رات موت تمہارے نزدیک کیسی ہے؟ یہ معرفت
ہے शहजादे की जो जवाब कासिम ने दिया। कासिम कहते चचा जान आज की रात मौत मेरे लिए शहद से भी ज्यादा शीरीन है, शहद से भी ज्यादा शीरी है। इमाम ज़ादा है, मारिफत रखता है अपने पास। एक मर्तबा मेरे मौला रोकर कहते कि मेरे लाल कासिम तुम्हारा नाम भी फहरिस्त शुहदा में है, तुम्हारे नन्हे भाई अली असगर का नाम भी फहरिस्त शुहदा में है। एक मर्तबा हाशमी गैरत जाग गई, कहते चचा जान क्या कल अश्तिया खेमों में आ जाएंगे? मेरे मौला ने कहा नहीं मेरे लाल कासिम, मैं अपने हाथों पर तुम्हारे इस छोटे से भाई को मैदान कारज़ान में लेकर जाऊंगा। अब मुतमईन निकले कासिम, खुशी खुशी आकर माँ से कहते अम्मा मेरा नाम भी फहरिस्त शुहदा में है, मेरा नाम भी फहरिस्त शुहदा में है। अरे उम्मे फरवा कहती है मेरे लाल याद रखना कल का सूरज जब आसमान पर नजर आए अरे फौरन आमादा हो जाना। देखो मैं इस खानदान से नहीं हूँ, अरे मैं सैदानियों का मुकाबला नहीं कर सकती, लेकिन तुम कुल दौलत हो मेरी है कासिम। ऐसा ना हो कि कल मैं ज़हरा की नजरों से नजरें ना मिला सकूं, मुझे सुरखरू कर देना मेरे मुझे सुरखरू कर देना। अरे सुबह आशूर जो नमदार हुई, एक के बाद अंसार जाने लगे और उसके बाद अकरबा की बारी आई। हाँ अज़ीज़ान ग्रामी अब कासिम बेचैन है, बेचैन बार बार अम्मा के पास जाते हैं। अम्मा कहती है कि जाओ मैदान कारज़ान में। जब चचा के पास आते हैं चचा सिर्फ रो कर खामोश हो जाते हैं, अरे जाने का इज़्न नहीं देते। एक मर्तबा थक कर कासिम आकर कहते हैं कि अम्मा मुझे नहीं लगता कि चचा जान मुझे इजाजत देंगे। कि अचानक उम्मे फरवा को याद आया कि उनके वाली ने अरे बिस्तर मर्ग पर कि जब कलेजा जहर से कट रहा था इमाम हसन मुज्तबा ने एक तावीज़ लिखकर अरे नन्हे कासिम के बाजू पर बांधा था। कहा मेरे लाल अपना बाजू सामने लाओ। अरे माँ ने तावीज़ को खोला, कहा जाकर अपने चचा को दे दो, तुम्हारे बाबा की वसीयत थी कि जब कोई मुश्किल का वक्त पड़े मेरे भाई पर तो इस तावीज़ को खोलकर हुसैन को दे देना। ये इंतजाम है हसन मुज्तबा का, ये इंतजाम है भाई का भाई की नुसरत के लिए। एक मर्तबा कासिम दौड़ कर जाते हैं इमाम हुसैन के पास। अरे जैसे ही इमाम हुसैन ने वो तावीज़ देखा ना, एक मर्तबा उस खत को खोलकर अपनी आंखों से लगाया। अरे भाई की तहरीर जो देखी गुर्बत में दिल मचल गया। कहते हैं कासिम तुम ऐसी सिफारिश लाए हो कि मैं अब इनकार नहीं कर सकता मेरे लाल। अलगराज अब्बास ने तैयार किया, हुसैन ने आगे बढ़कर जब ये नन्हा शहजादा चढ़ाना घोड़े पर, अरे ज़रा तो थी नहीं जिस्म पर, इतनी छोटी कोई ज़रा ही नहीं थी। अज़ीज़ान ग्रामी हुसैन ने आगे बढ़कर एक अजब काम किया। आगे बढ़ते हैं मेरे मौला और उसके बाद गिरेबान को चाक कर दिया मेरे मौला ने। हाँ चाक करने के बाद मेरा मौला रोकर पलटा और कहता है खुदा हाफिज मेरे लाल कासिम, अल्लाह और उसके रसूल के हवाले तुमको किया। आप सुनना चाहेंगे कि क्यों मौला ने गिरेबान को चाक किया था? अरे हुज्जत खुदा है, हुज्जत तमाम करना चाहते हैं। मेरे मौला ने गिरेबान को चाक इसलिए किया था ताकि देखने वाला समझ जाए कि आने वाला यतीम है, शायद मौज अश्किया में उस पर कोई रहम कर दे। जज़ाकुम रब्बुकुम। बस मैंने जुमले अपने आखिर आपके सामने पेश करने हैं कि शहजादा चला और जंग की शान से कि बार बार मरहबा की सदाएं अब्बास के लबों से निकलती हैं। कहते जियो मेरे लाल, ए मेरे लाल कासिम जियो। मगर अफसोस के जुल्मत के बादलों में अरे फरवा का ये चांद छुपने लगा। एक मर्तबा हल्का तंग होने लगा, तीरों तबर हर तरफ से आने लगे। इतना छोटा है ये शहजादा कि हर जख्म हर चोट पर माँ को पुकारता था, माँ को पुकारता था। आखिर जब संभला ना गया घोड़े पर, एक मर्तबा
کے لیے یہ بات برداشت کرنا بہت مشکل ہے کہ تو تنہا مصیبت میں تھا، میں تیری مدد کو نہیں آ پایا. بس 2 جملے میں نے زحمت تمام کی. رو لیجئے کہ غریب کی مہمانی کے دن ختم ہونے والے ہیں. ارے سید طاووس یہ لکھتے ہیں کہ مولا نے جب قاسم کا لاشا پشت پر اٹھایا نا تو لاش اتنی لمبی ہو چکی تھی کہ شہزادے کی ایڑیاں خط کھینچتی آتی تھی. میں نہیں جانتی کہ مولا نے کس مقام پر اس لاشے کو زمین پر رکھا، لیکن مقتل یہ بھی کہتا ہے کہ حسین نے اپنی عبا بچھائی، ارے لاش کو اس میں سمیٹا، ایک گٹھری بنا کر سوئے